बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अमानुल्लाह नासर और इस वक्त आप कीटू टेलीविज़न की खूबसूरत स्क्रीन पर प्रोग्राम देख रहे जान जान बलूचिस्तान। हम बलूचिस्तान में हैं, क्वेटा में हैं और क्वेटा में एक बहुत खूबसूरत स्टेडियम है, आयूब स्टेडियम, वहाँ पे हम लोग मौजूद है। ये जो स्टेडियम है ये एक इलाके में आता है और उस इलाके का नाम है हुद्दा। हुद्दा में फिर एक मनोजान रोड भी है और ये मनोजान रोड एक ज़माने में बहुत खूबसूरत हुआ करता था, बहुत तारीख़ी रोड है ये। इसके दोनों अतराफ़ में दरख्त होते थे, बहुत खूबसूरत। ये अंग्रेज़ के ज़माने की मैं बात कर रहा हूँ। फिर हालात बदलते गए, यहाँ पे मुख्तलिफ़ लोग आते गए, इलेक्शंस होते गए, सियासी बहुत लोग आ गए, उनका भी मैं नाम लूँगा इंशाल्लाह। मेरे साथ जावेद बलोच साहब है, वो बता देंगे। लेकिन इस जगह में जो सबसे खूबसूरत एक जगह है, जहाँ पे तंजीम है, जहाँ पे यूनिटी है, यहाँ पे एजुकेशन है, वो है यहाँ का एक दफ्तर जिसे तंजीम हुदा का एक दफ्तर या ऑफिस कहा जाता है, जिसमें मुख्तलिफ़ कबीलों के बच्चे आते हैं, बच्चियाँ आती है और यहाँ पे उन्हें मुफ्त पढ़ाई दी जाती है। इनका जो सरबराह है वो है जनाब मोहम्मद यूसुफ खान साहब, जो इनको पढ़ाते भी है, एजुकेशन से उनका ताल्लुक़ है। मैं आज का जो प्रोग्राम है वो उस्ताद से मैं करना चाहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम सलाम मौलाना नसर साहब, बहुत मेहरबानी, आपने हमें टाइम दिया। सर, सबसे पहले तो अपनी इस तंजीम के बारे में, इनके एजुकेशन के बारे में, यहाँ के बच्चियों के बारे में एक मुख्तसर आप बता दें सर। जी ज़रूर। तंजीम हुदा अकेडमी ऑफ लर्नर्स इस्टेब्लिश्ड हुई थी 1991 में। ये वो दौर था जब हर तरफ हुदे और अतराफ़ में मंशियात का एक कहते हैं ना, हर तरफ मंशियात थे और उन लोगों का कब्ज़ा था जो तालीम से दूर थे, जहालत के इंतहाई नज़दीक थे। तो उस दौर में हमारे जो सीनियर्स हैं, जावेद बलोच साहब, हाजी सिद्दीक़ साहब और उनके साथी जो थे, उन्होंने एक बहुत ही, मैं कहता हूँ, दुरुस्त देखते हुए एक ऐसा इनिशिएटिव लिया था जिनसे आज तक बहुत सारे लोगों ने इस्तिफ़ादा हासिल किया है। बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में अभी वो लोग पढ़ रहे हैं जो उस वक़्त यहाँ से पढ़ के निकले हैं और अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला जारी है। तो इन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन को इनिशिएट किया था, उनका क़याम किया, उनको इस्टेब्लिश किया था और उसके बाद एजुकेशन के हवाले से सिर्फ एजुकेशन ही नहीं है और इसके साथ साथ बच्चियों को डिफरेंट स्किल्स भी, टेक्निकल हवाले से भी इनको हम असिस्ट करते हैं। और कंप्यूटर का हुआ, मतलब अगर आप बता दें। सिलाई कढ़ाई हुई और दूसरे अगर आप उनमें उनकी अपनी कोई स्किल है जिनको वो पॉलिश करके यहाँ आना चाहती है, उनको प्रमोट करना चाहती है, तो उनके हवाले से भी हम उनको फैसिलिटेट करते हैं। और इस तरह जॉब के हवाले से स्पेशल क्लासेस वगैरह होते हैं। मतलब हम कोशिश करते हैं कि इस ऑर्गेनाइजेशन में हम हर तरह से जो नौजवान हैं उनको फैसिलिटेट करें। ना सिर्फ नौजवान, बच्चे भी हैं और इवन यहाँ के मतलब बड़े एज के फीमेल्स और मेल्स भी आते हैं जो यहाँ से एजुकेशन के हवाले से अपनी जो नीड्स है वो पूरा कर देते हैं। अच्छा, किन किन स्कूल से, कॉलेजेस से वहाँ से भी आते हैं ये लोग? जी बिल्कुल, डिफरेंट स्कूल, तकरीबन क्वेटा के सारे स्कूल्स, सारे इलाकों से यहाँ पे बच्चे आते हैं। अतराफ़ की जितने भी एरियाज़ हैं हर तरफ से यहाँ बच्चे भी आते हैं और सारे स्कूल्स के तकरीबन मैंने यहाँ पे बच्चे देखे हैं जो यहाँ पढ़ते हैं। अच्छा, कुछ बच्चे और बच्चियाँ इस तरह होती है कि वो स्कूल से उनका ताल्लुक़ नहीं होता है, उनका एज भी बढ़ जाता है, तो ऐसे भी मतलब आपके पास आते हैं? बिल्कुल, मैंने स्टार्ट में ये अर्ज़ किया था कि हम यहाँ पे हर तरह से फैसिलिटेट करते हैं। यहाँ पे एज का कोई बैरियर नहीं है। बड़े भी, अभी भी ऐसे बहुत सारे फीमेल्स हैं जो तकरीबन 40+ है, लेकिन वो अभी भी इनिशियल स्टेज पे वो क्लासेस ले रहे हैं। तो हम उनको अच्छे तरीके से और उनको हम मोटिवेट करते हैं कि भाई बिल्कुल पढ़ाई के लिए कोई एज का कोई बैरियर होता ही नहीं है। तो आप जब भी चाहें आप आ सकते हैं, आपको इंशाल्लाह रिस्पेक्ट के साथ। स्पेशली फ़ीमेल्स यहाँ पे जो हमारे अतराफ़ के जहाँ पे जो लोग रहते हैं उनका ब्लाइंड ट्रस्ट है इस ऑर्गेनाइजेशन पर और अल्हम्दुलिल्लाह 33 इयर्स हो गए इस ऑर्गेनाइजेशन को। बच्चियाँ बिल्कुल यहाँ पे आके फैमिली टाइप का माहौल फील करते हैं और बिल्कुल सिक्योर होते हैं, प्रोटेक्शन उनको यहाँ पे मिलती है। तो हम इंश्योर करते हैं कि उनको ना सिर्फ एजुकेशन की तरफ लाएं बल्कि मोटिवेट करें उनको, जो भी उनके करियर के हवाले से उनको गाइडेंस चाहिए होता है, उनको मोटिवेशन चाहिए होता है, या उनकी करियर काउंसलिंग जो यहाँ पे एक बहुत बड़ा इशू है। हम कोशिश करते हैं कि हम उनको स्किल्स को पहचान सके और उनके इंटरेस्ट को देखते हुए उनको आगे उनके मुस्तकबिल के हवाले से हम उनको गाइडलाइंस दे सकें। अच्छा मोहम्मद यूसुफ साहब, ये मैं पूछना चाह रहा था
کہ ہر بچے کو تربیت دینے کے لیے، ایجوکیشن دینے کے لیے مطلب پیرنٹس کی بھی ضرورت ہے، ان کا بھی تعاون درکار ہوتا ہے. اور ہمارے جو پیرنٹس ہوتے ہیں وہ اکثر وہ خود بیچارے ان پڑھ ہوتے ہیں، مطلب ان ایجوکیٹڈ ہوتے ہیں. تو یہاں پہ کیا سچویشن ہے آپ کے ساتھ؟ اسی چیز کو مد نظر رکھتے دیکھیں یہاں پہ جو عہدے میں جتنے بھی لوگ رہتے ہیں نارملی وہ سارے مڈل کلاس یا لوور مڈل کلاس سے بلونگ کرتے ہیں. تو ہم ان کو کوشش کرتے ہیں کہ انتہائی فیزیبل، انتہائی وہ کہتے ہیں نہ ہونے کے برابر فیس پہ ہم ان کو، اسی لیے ہماری کوشش رہتی ہے کہ ہم ان کو یا ان کو موٹیویٹ کر سکیں کہ آپ اپنے بچوں کو بھیج دیں ایجوکیشن. ان کی اپنی آبویسلی ہر پیرنٹ ہی چاہتا ہے، جنہوں نے خود نہیں پڑھا ہو ان کو اس چیز کا زیادہ احساس ہوتا ہے کہ بھائی ہم تو نہیں پڑھ سکے، ہم اپنے بچوں کو پڑھا سکے. تو پھر پڑھائی کے حوالے سے جو ان کے فائنینشیل پرابلمز ہوتے ہیں پھر ان کو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم ان کو ریکوپ کر سکیں اور ان کے بچوں کو ہم ایجوکیشن، نہ صرف ایجوکیشن بلکہ معیاری ایجوکیشن ان کو ہم دے سکیں. اچھا، اس دن میں آیا تھا، صدیق لانگو صاحب بھی موجود تھے، تو میں نے آپ لوگوں سے کچھ فرمائشیں کی تھی کہ آپ کچھ بچیوں کو تیار کر لیں کہ وہ ہمارے اس پروگرام میں نظمیں وغیرہ، اور خاص کر وہ بلوچی زبان میں، ٹھیک ہے. تو ان میں ایک میرے پاس بچی ہے ماریہ صاحبہ، اور ان کے ساتھ فرحت صاحبہ بھی ہے. تو کیا خیال ہے ان سے کوئی ایک بلوچستان کے حوالے سے انہوں نے ایک سپیچ بھی تیار کی ہے اور ایک نظم بھی تیار کی ہے، تو وہ اگر سنایا جائے؟ ضرور، لیکن میں ان سے پہلے ذرا ماریہ اور جتنے بھی ان کی باقی بچیاں ان کے بارے میں بتا دوں. ماریہ پہلے بھی کمپٹیشن میں پارٹیسپیٹ کر چکی ہے، ماشاءاللہ بہت کانفیڈنٹ لڑکی ہے، بہت کانفیڈنٹ بچی ہے. اسپیچ کمپٹیشن بھی انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا تھا، پوزیشن لیا تھا. تو یہ آئی ایم پراؤڈ آف دیم. انشاءاللہ یہ آپ کو اچھا سا نغمہ سنا دیں گے انشاءاللہ. اور ان کی ایک ٹیچر بھی ہے جو بہت ایکٹیو ہے، ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ وہ باقاعدہ ان کو انہوں نے ریٹسل وغیرہ کے، تو ان کا اگر آپ نام لے لیں. ایک تو رازق صاحب ہیں، ایک رازق صاحب ہے، دوسرا مس افسہ ہے، بہت سارے، مس آسمہ ہے اور مس حسنہ ہے. سارے ان کا ٹیم ورک ہے، یہ مل کے انہوں نے. تو ناظرین میں ان سب کا شکریہ ادا کر رہا ہوں، اور میں اب چاہ رہا ہوں کہ ماریہ بچی اور فرحت بی آ جائے اور آپ لوگوں کو نظم اور سپیچ دونوں اکٹھے سنائیں. السلام علیکم، میرا نام ماریہ ہے. آج میں جو اسپیچ کرنے جا رہی ہوں، تقریر کرنے جا رہی ہوں، وہ بلوچستان کے خوبصورتی اور اس کے نوجوانوں کے بارے میں اور اس کی ثقافت کے بارے میں ہے. ارین برزو خیال اسٹی ننا ایتاک مثال اسٹی کنا زیبائنگا شرفدارا ایڈ ہیلم معززہ میمانگ نمے کل دا زیبائنگا پروگرام اٹی بخیرٹ پانے اینما باز منت واروٹ کنم کنے اینو داڑے بلوچستان نا زیبائی، ثقافت، تعلیم اور اونا ورنا تباروٹ ای تو گپ کرنگنا موقع تسرے. کلان مست ای اللہ پاک نا شکر گزار کے وے کہ اونا نے دن زیباؤ وطن سیان نوازا. ننا بلوچستان پاکستان نا اے وائدہ خلقے کہ اللہ پاک او دے چار گچین و موسم بشخانے. ننا بلوچستان نا زیبائی چلتن و بولان مرجان ہربوئی شاشان اریر سیلنا قابل. تاریخ گوائے کہ ننا ورناک تینا کاٹم تے قربان کرینو. دا ڈغار و دا مشک گواؤ کہ او تینا دیترے جو آمبا وہے فینو. ننا دا زیبائنگا بلوچستان کے ننا ورناک قربانی تے سنو، اور ننا مختلف قوم و قبیلہ نا ورناک تینا قربانی تے امپت دا وطن زیبائنگا حاصل کرینو. دا وطن، دا ڈغار، دا مشک، دا خوبصورتنگا بلوچستان اوتا امانتے ننداتی خیانت کپن کنا زیبائنگا شرف دارک. ننا بلوچستان اللہ پاک دن زیبا کرینے کہ اوٹی ارگڑائے پیدا کرینے، اوٹی گیس ہتا کرینے، دیر و باغ غلو میوے بے شمار کرینے. ننا دا زیبائنگا گداناک کرو شواناک دا مشکو داماناک ہو مادنیاتاک دا پچو پوشاکاک دا بلوچی کشید صدری و دستاراک اور ثقافت نا شاہکاراک اریر کلن گچین. ننا دا زیبائنگا وطن اخس کے نن دانا صفت کن اموخس کم میں اللہ پاک ننے توفیق ہیتے کہ نن ہو دے سنبھالن. کنا شرف داراک ننا زیبائنگا گڈانی و گوادر نہ سمندر بولان نہ دیر کلات نہ نور نصیر خان میری خزدار نہ پیر ہومر مستنگ نہ تیری شالکوٹ نہ زیارت و اڑک اور ننا زیبائنگا خاران و نوشکے اریر کلان گچین. اگر نن ای تو گپی گین تینا ورناتا
تو ننا ورناک دا زیبائنگا خل کے حاصل کریں کے اور اونا زیبائی برقرار تخیں کے عرش و بیٹی مختلف ایسیت آتے اٹمونا مننگٹیو ننا ورناک تینا محنت و مشقت آتے ان پد دا ثابت کریر کہ او تینا دا خلق نا زیبائی کے عرش و بیٹی مونا مرنگ کے رہے. اللہ پاک ننا دا ورنات سلامت تخے, اللہ پاک دا بلوچستان سلامت تخے, دا کنا زیباغا بلوچستان, دا کنا زیباغا بلوچستان نن مرین دا کے قربان نما باز باز منتوار. واہ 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 بیٹا, بہت خوب ماشاءاللہ. تو ناظرین, ہر اچھے کام کے لیے, اچھے مقصد کے لیے فائنانس کی بھی ضرورت ہے, اور کچھ ہمارے ایسے لوگ ہیں جو وہ اس طرح کی اداروں کو سپورٹ کرتے ہیں. تو اس وقت میں بہت خوشی محسوس کر رہا ہوں, جاوید بلوچ صاحب جو ہے, جو ہمارا یوگا فیلو بھی ہے, اور ماشاءاللہ یہ عمر میں تو مجھ سے بہت زیادہ چھوٹے ہیں, لیکن یہ جب مجھ سے ملتے ہیں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ میری عمر کے ہیں, اور یہ جب بچوں سے ملتے ہیں تو ایسا لگ رہا ہے کہ بالکل یہ ایک نوجوان ہے, ایک بچہ ہے. تو جاوید صاحب کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک, آپ سنائیں خیریت سے؟ دیکھو, اس طرح کی اداروں کو فائنانس کی بھی ضرورت ہے, اور آپ اس تنظیم کے بانیوں میں سے ہے, تو ذرا آپ مجھے یہ بتا دیں کہ آپ نے یہ اتنے ضروری کام دنیا کے چھوڑ کے اور آپ یہ فلاحی کاموں کی طرف کس طرح آئے سر؟ دیکھیے جی, شروع میں تو یہ بات بتائی گئی کہ 1991 میں یہ تنظیم بنا. یہاں پہ اس وقت آلموسٹ ہم بلوچستان یونیورسٹی سے فارغ ہو گئے تھے. یہ عہدہ جو ہے وہ منشیات کے حوالے سے ایک انتہائی رسوائے زمانہ علاقہ تھا, اور جو اب نے کیفیت وہاں دیکھی کہ کیونکہ ایک پرائمری اسکول ہوا, اب بھی ہے وہ, تو وہاں سے ایک چھوٹی سی جگہ ہوتی تھی, تو یہ نشے کرنے والے وہاں گیدرنگ کر کے گروپ میں بیٹھتے تھے. یہ معصوم بچے آ کر ان کے سر پر کھڑا ہوتے تھے. اس چیز نے ہمیں بہت پنچ کیا, اور ہم نے ریئلائز کیا کہ یار مطلب اٹس ٹوٹلی الارمنگ سچویشن. اگر اس چیز کو ہم نے انکریج کیا تو چیلنجز بھی تھے, اور ہمیں باقاعدہ تھریٹس بھی ہوئے کہ آپ اس کام کو چھوڑ دیں. یہاں پہ مختلف ایسے لوگ تھے جو اس کاروبار میں انوالو تھے, لیکن ہم جو دوستوں نے جو ہے نا ایک عہد کیا کہ ہم ان نوجوانوں کو گائیڈ لائن دیں گے, انہیں موٹیویٹ کریں گے, انہیں ایجوکیشن کی طرف ہم راغب کریں گے, کیونکہ ہمارا بنیادی فلسفہ یہ ہے کہ قوموں کی تقدیر جو ہے وہ قلم اور کتاب سے بنتی ہے, اور جس قوم کے نوجوان میں یہ شعور پیدا ہوگا کہ وہ قلم کو اپنا دوست بنائے گا, وہ ترقی کی طرف, وہ نہ صرف وہ بلکہ اس کے خاندان کے افراد بھی اس پہ فخر کریں گے. میں خود بحیثیت استاد کے 8 گھنٹے اس ادارے میں بچوں کو فری آف کاسٹ, ہمیں فائنانس اور آج تک ہم کسی کے در پر نہیں گئے کہ ہمیں مالی وسائل کی ضرورت ہے. ہم ایک مختصر سا فیس جو ہے جو 5 روپیہ ہوا کرتا تھا, اس سے ہم اس ادارے کے کرائے اور بجلی کی ضروریات پورا کرتے تھے. اور بحیثیت ٹیچر میں تھا, صدیق بلوچ صاحب تھا, یہ ہم 8 گھنٹے روزانہ, یعنی 3 بجے ہم آ جاتے تھے, رات 12 بجے تنظیم سے ہم نکلتے تھے. فری آف کاسٹ ہم وہاں پہ لینگویج کی بھی کلاسز ہم لیتے تھے, گرامر کی کلاسز بھی لیتے تھے, اور پھر ان کی کمیونیکیشن اسکلز جو کسی بھی انسان کی شخصیت کو جو ہے نا وہ ریفلیکٹ کرنے کے لیے, کہ جب ایک انسان بولتا ہے اس کے بولنے کا انداز, اس کی اسپیکنگ پاور کتنی ہے, اور اس کے لیے بیسک ٹولز کیا ہوتے ہیں, وہ ان کو ہم سکھاتے تھے. اور اسی طرح ان کی کاؤنسلنگ ہم کرتے تھے. اور الحمدللہ امان اللہ صاحب, میں سمجھتا ہوں کہ 1991 کا یہ سفر, اور آج تک کم سے کم ہزاروں ایسے نوجوان ہیں جو آج اعلیٰ عہدوں پر بیٹھ کر وہ جو ہے اپنے علاقوں میں جو ہے ایک بڑا وائٹل رول ادا کر رہے ہیں. تو بنیادی طور پر جو ہے اس تنظیم کا جو فلسفہ تھا وہ بھی ہم نے بیٹھ کر بنایا کہ 3 بنیادی اس کے جو ہے آبجیکٹیوز تھے: علم سے محبت, منشیات سے نفرت, اور انسانیت کی خدمت. اور ہم نے پورے اپنے اس پروگرام کا نچوڑ جو ہے ان 3 آبجیکٹیوز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے جو ہے کام شروع کر دیا. یہ عہدہ یعنی یہاں پر ایک زمانہ تھا, میں حقیقت آپ کو بتاؤں, میں خود ایف ایس سی میں جب پڑھتا تھا NCC ہم کرتے تھے, پینٹ پتلون ہمارے لیے اس طرح تھا جیسے آپ ہمیں پولیس ہرات پر لے جا رہے ہو. بالکل.
تو جب یہ NCC کی پیریڈ ہوتی تھی تو میں وہ اس میں پتلون اور وہ جو شرٹ تھا ان کا لازمی وہ یونیفارم پہننا پڑتا تھا. تو پھر میں کیا کرتا, قمیص شلوار کے اوپر ہی جو ہے اس کو وہاں جا کے میں نکالتا تھا. لیکن پھر ہم نے یہاں پہ ٹرینڈ ایک ڈیولپ کیا, نوجوانوں کو موٹیویٹ کرتے رہے کہ ان کی بیسک جو لائف اسٹائل ہے وہ بھی چینج ہو. حالانکہ یہ ترقی کا سمبل نہیں ہے, لیکن وہ کانفیڈنس ان میں ڈیولپ کرنے کے لیے کہ آپ نے اپنے اندر اعتماد, کیونکہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کے پاس علم ہے لیکن آپ کے پاس اعتماد نہ ہو, پھر وہ علم کوئی معنی اور سگنیفیکنس. اور آپ کے اس تنظیم کا اس وقت میں ناظرین کو اعتماد دکھانا چاہوں گا, اور اس اعتماد کے لیے تشریف لا رہے اذان صاحب, اور اذان صاحب ایک اردو سانگ سنانا چاہ رہے, تو کیا خیال ہے؟ بالکل سر, ہونی چاہیے. جی اذان صاحب کے لیے بہت ساری. مانا کی تیری موجودگی سے یہ زندگانی محروم ہے, جینے کا کوئی دوجا طریقہ نہ میرے دل کو معلوم ہے. تجھ کو میں کتنی شدت سے چاہوں, چاہے تو رہنا تو بے خبر, محتاج منزل کا تو نہیں ہے یہ ایک طرفہ میرا سفر. سفر خوبصورت ہے منزل سے بھی, میری ہر کمی کو ہے تو لازمی. جنون ہے میرا بنوں میں تیرے قابل, تیرے بنا گزارا. اے دل ہے مشکل یہ روح بھی میری, یہ جسم بھی میرا اتنا میرا نہیں, جتنا ہوا تیرا تو نے دیا ہے جو وہ درد ہی سہی انعام ہے میرا. میرا آسمان ڈھونڈے تیری زمین, میری ہر کمی کو ہے تو لازمی. جی ناظرین, اس طرح کے جو فلاحی ادارے ہیں ان کے بارے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ نیت سے چلتے ہیں اور یہ اخلاص سے چلتے ہیں. عبدالستار عیدی صاحب ایک ہی بندے تھے اور انہوں نے پھر اتنے بڑے بڑے کام کر کے دکھائے. اسی طرح جو ہمارے ایک مخلص بھی ہے, ٹھیک ہے, اور ہمارا دوست بھی ہے اور ہمارے استاد محترم بھی ہے یوگا میں, صدیق لانگو صاحب, وہ بھی اس تنظیم کے بانیوں میں شمار ہوتے ہیں, اور ان کی نیت سے, ان کی خدمت سے ماشاءاللہ یہ تنظیم ابھی تک قائم و دائم ہے. تو صدیق صاحب کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا فضل ہے. امان اللہ صاحب آپ ٹھیک ہو؟ آج ماشاءاللہ جو آپ نے ٹوپی رکھی ہے میروں والی, کیونکہ یہ بلوچستان کا پروگرام ہے اور آج اکثریت ماشاءاللہ براوی بلوچ ہے, ٹھیک ہے, ایک دانا وانا پٹھان بھی بیچ میں نظر آ رہے اور بھی بہت سارے لوگ ہیں. لیکن آج کا جو پروگرام ہے وہ آپ کے کاوشوں سے, ٹھیک ہے نا, یہ تو یوگامی بھی آج کل غیر حاضری کر رہے ہیں, یہ اپنا میں نے سنا ہے کہ اب واپس آ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ جو ہے نا صدیق صاحب کو جب سے میں پیدا ہوا ہوں انہوں نے کوئی غیر حاضری نہیں کی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح کی تنظیموں کے لیے اس طرح بندہ کہ وہ اپنے فیلڈ پہ موجود ہو, ٹھیک ہے, اور پھر اخلاص بھی ہو اور مخلص بھی ہو, یہ بہت ضروری ہے. تو صدیق صاحب, آپ کو گھر والے یہ نہیں کہتے ہیں کہ صبح آپ جاتے ہیں وہاں پہ یوگا کے لیے, پھر آپ آفس جاتے ہیں, پھر آپ جاتے ہیں یہ تنظیم میں, یہ آپ ہمیں کب وقت دیں گے؟ سر اللہ کا بڑا کرم ہے, کوشش ہماری یہی ہوتی ہے کہ اگر ہم جو نیکی کا کام کر رہے ہیں تو گھر والے بھی مطلب یہ ہے کہ اس چیز کو منع نہیں کرتے ہیں. صبح وقت ہی ہم جاتے اپنا یوگا وغیرہ کر کے, اور آپ کے سامنے آپ بھی آتے, اور ہمارے ماشاءاللہ کوئی 150 کے قریب لوگ وہاں پہ بھی آتے ہیں. ہمارا ہنسی مذاق بھی ہوتا ہے, شغل بھی ہوتا ہے, اللہ کا بڑا کرم ہے. تو گھر والوں نے کبھی تک مطلب کبھی کبھار ان کا جب کام ہوتا ہے ان کی ذمہ داری ہوتی ہے. پہلے تو بیٹا ادھر ہی تھا, وہ جو ہے ان کو لاتا لے جاتا تھا, تو آج کل اس کا بھی ایڈمیشن میں نے کراچی میں کرا دیا ہے. تو وہ بھی نہیں ہے, آج کل تھوڑا مجھے مسئلے ہیں, کبھی کبھار میں ان کو ٹائم دیتا ہوں. اس طرح کی تنظیموں میں جو ہے یہ فائنانشیلی بہت زیادہ مسئلے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, جی جی. تو وہ کس طرح آپ پورے کرتے ہیں؟
पहले तो हमने जिस तरह जावेद साहब ने बताया था कि हम इस तंजीम को बिल्कुल फ्री चला रहे थे। फ्री चलाने में यही था कि अब सारे दोस्त अपने कंट्रीब्यूशन करके उसी हिसाब से हम उसके किराया वगैरह जो है बर्डन उसको पूरा कर रहे थे। बाद में आप जैसे कुछ समझदार लोगों ने हम लोगों को मतलब कुछ मशवरा दिया। मशवरा दिया कहने का उनका मकसद यही था कि अगर आप कब तक इस बर्डन को उठाओगी, ऐसा होएगा कि लोग आपसे भाग जाएंगे। तो आप लोग एक मेहरबानी करो कि कोई नॉमिनल एक फीस वो इतना करो ताकि जो है आप अपना इस अदारे को चला सकें। तो वही नॉमिनल फीस पे जो है हम अपने उसी वक्त से अभी 33 साल हो गए हम अपने अदारे को उसी से चला रहे हैं। जी हाँ, हमारी फाइनेंशियल वही है। बकाया गवर्नमेंट की तरफ से या किसी और अदारे की तरफ से आज तक हमें कोई सपोर्ट नहीं। अच्छा, तो अब नूरुल्लाह साहब है, वो कह रहे कि मैंने एक मिली नगमा तैयार किया है और वो पश्तो में तैयार किया है। जी। तो अगर मैं उनको बुला लूं, आपको बुला ले इतराज सर? तो नहीं, कोई इतराज नहीं। तो इस तरह करते हैं कि नूरुल्लाह साहब है और उसके साथ 2 साथी भी है, तो वो एक मिली नगमा कवाली के अंदाज में पेश करना चाहते हैं। ये नूरुल्लाह और उनके साथी। मेरा नाम नूरुल्लाह है, मैं लेवल 2 क्लास का स्टूडेंट हूँ। मैं शेर सुनाना चाहता हूँ। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। मैं हाज तक सफ़र में हूँ, इस एतिमाद पर उभरेंगे मंजिले मेरी कदमों की धूल से। उभरेंगे मंजिले मेरी कदमों की धूल से। जब भी चाहूँ बुला लूँ मुझे, जब भी चाहूँ बुला लूँ मुझे। मैं गुजरा हुआ वक्त नहीं जो लौट के ना हो। मैं गुजरा हुआ वक्त नहीं जो लौट के ना हो। तो नाजरीन, ये गाने, ये मिली नगमे, ये स्पीचेस, ये जो तकरीर तैयार करने वाले होते हैं वो उस्ताद मोहतरम होता है, ठीक है। और आजकल उस्ताद मोहतरम के साथ जो है, ये यूसुफ साहब मेरे साथ इत्तेफाक करेंगे कि ये जो किताब है और ये जो कलम है, ये नोटबुक जो है, ये ख़त्म हो रहे और बात कंप्यूटर की तरफ जा रही है। और हो सकता है कि कुछ अरसे के बाद हमारे तमाम स्कूल्स जो है वो ऑनलाइन हो, ठीक है, क्योंकि बिज़नेस भी कंप्यूटर के लिए जा रहे। और ये जो कंप्यूटर सिखाने वाले जो उस्ताद है, आपका क्या नाम है सर? मेरा नाम एहसानुल्लाह है और मेरा तारुक जो है वो तंजीम हुदा अकेडमी ऑफ लर्नर से है। जी। मैं तकरीबन 2014 में तंजीम में एक पार्ट रहा हूँ, तकरीबन जैसे कि तंजीम में टीचर रहा हूँ। और इस वक्त मैं तंजीम हुदा अकेडमी ऑफ लर्नर्स में बतौर कंप्यूटर टीचर सर्व कर रहा हूँ, जिसमें काफ़ी ऐसे स्टूडेंट हैं जो डिफरेंट फील्ड से ताल्लुक़ रखते हैं। तो डिफरेंट लेवल्स पे आकर के वो डिफरेंट जो है वो कोर्सेज सीखते हैं और जा कर के फिर आगे यही स्टूडेंट जो आगे जा कर के डिफरेंट फील्ड्स में काम भी करते हैं। तो उसके अलावा जो है मैं कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो मैं यहाँ पे इनके नाम्स मेंशन करूँगा, जैसे कि थोड़ी देर पहले यहाँ पे एक पश्तो नज़म जिसने सुनाया है, उसका ताल्लुक़ जो है अफ़गानिस्तान से है, जो सन 2017 में यहाँ पे बतौर स्टूडेंट आया और उन्होंने यहाँ पे आकर के अपने आप को इतना पॉलिश किया तंजीम के प्लेटफॉर्म से, जो यहाँ पे इस वक्त किसी भी जगह पे जा कर के किसी भी फील्ड में कंप्यूटर से कोई भी ताल्लुक़ वो उनसे काम ले सकता है। जो मिसाल के तौर पर ऐसे और स्टूडेंट हैं जो गवर्नमेंट जॉब्स है उनके जो है डिफरेंट प्लेटफॉर्म से भी जो है इस वक्त जो है वो सर्विसेज दे रहे हैं। तो इसके साथ साथ मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा अपने तमाम टीम मेंबर्स के, जो डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे आकर के हमें जो है वो कोऑपरेट करते हैं और एक अच्छा फॉर्मल मैसेज देते हैं इवेंट की शक्ल में, डिबेट्स की शक्ल में और वॉक्स की शक्ल में और डिफरेंट मुनशियात के अगेंस्ट वो प्रोटेस्ट की शक्ल में। उनको जो है सारा जो क्रेडिट जाता है वो हमारे चेयरमैन और हमारे टीम मेंबर्स को जाता है। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो चेयरमैन और टीम मेंबर्स के लिए हो जाए तालियां। और अब हर तंजीम को चलाने के लिए प्रोटेक्शन की भी ज़रूरत है, ठीक है, जोडो कराटे की भी ज़रूरत है, कोई फाइटिंग की भी ज़रूरत है। और हमारी इस तंजीम में माशाल्लाह 1-2 फाइटर्स है, फजीला बलोच और माहा बलोच। एक जोडो कराटे वाली हो और फिर बलोच हो तो क्या गजब होगा। तो आइए इनका मुजाहरा दिखाते हैं आपको। Yeah!
السلام علیکم، میرا نام فضیلہ بلوچ ہے اور میرے کوچ کا نام ہے سر آغا محمد منگل. وہ ہمیں کراٹے کی ٹریننگ کرواتے ہیں اور بہت اچھا ٹریننگ کرواتے ہیں. تو میں بلوچستان کے حوالے سے کچھ کہنا چاہوں گی کہ جیسے ہمارے بلوچستان بہت پیچھے ہے، تو ہمارے بلوچستان میں پٹھان بلوچ کی اگر میں بات کروں تو گرلس کو بالکل سپورٹ نہیں ہے، ان کے گھروں سے انہیں سپورٹ نہیں ہے. تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ لوگ ہمیں سپورٹ کریں جیسے بوائز کو کرتے ہیں تاکہ ہم کھیلیں اور آگے بڑھیں. تھینک یو. السلام علیکم، میرا نام ماہا خان ہے. میرے کوچ کا نام سر آغا محمد مینگل صاحب ہے. تو میں کچھ کہنا چاہتی ہوں کہ ہمارے جو پاکستان میں ہے اور بلوچستان میں جو ہے لڑکیوں کو سپورٹ نہیں کیا جاتا کہ وہ آ کے یہاں پہ سپورٹس میں رہیں اور اپنے آپ کو یہاں پر پروف کر سکیں وہ کچھ کر سکتی ہیں. تو میں چاہتی ہوں کہ یہاں پر سب جیسے کہ ہمارے پیرنٹس ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں ویسے ہی ان کے پیرنٹس بھی ان کو سپورٹ کریں اور ان لڑکیوں کو سپورٹس میں آنے کی پرمیشن دی جائے کہ وہ اپنے آپ کو دکھا سکے. تھینک یو. جی جناب، تو یہ ہو گئے جوڈو کراٹے، اور اب ہم واپس آتے ہیں لڑائی مار کٹائی سے ایجوکیشن کی طرف. اور ایجوکیشن جو ہے وہ ماشاءاللہ محمد یوسف خان صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے. اور محمد یوسف خان صاحب ایک سربراہ جو ہوتا ہے ایجوکیشن کے لیے، تو ان کا ایک ٹیم بھی ہے. یہ ٹیم مختلف لوگوں کے، مختلف مزاج کے لوگ ہوتے ہیں، مختلف اقوام اور قبیلوں کے لوگ ہوتے ہیں، پھر اسٹوڈنٹس بھی اسی طرح مختلف مزاج کے. تو اس کے لیے ایک نفسیات کو سمجھنے والا بندہ بھی ہونا چاہیے. تو آپ میں وہ ہے، وہ نفسیات کو سمجھنے والا جو مادہ ہے، برداشت کرنے والا، صبر کرنے والا، ہر بندے کو خوش رکھنے والا. امان اللہ ناصر صاحب، میری خوش قسمتی سے میرا ایم فل جو ہے وہ بھی لیڈرشپ اور مینجمنٹ میں ہی ہوا ہے. ماشاءاللہ. تو میں نے ایکچولی ان کو ایز اے سبجیکٹ بھی اسٹڈی کیا ہے، اور پھر میں خود بھی اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ اپنی ٹیم کو پروڈکٹیو کاموں میں لگا دیتے ہو تو پھر باقی چیزوں کے لیے ٹائم بچتا ہی نہیں ہے. تو ہم نارملی کوشش کرتے ہیں کہ ہر 4-5 مہینوں کے گیپ سے ہم کوئی ایونٹ آرگنائز کرتے ہیں. اسی طرح اسٹڈی کے حوالے سے، کریکولم کے حوالے سے ہم تو اس کو اپڈیٹ کرنے پہ لگے ہوئے ہوتے ہیں. کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ کوئی ایسی ایکٹیویٹی، کوئی ایسے ہیلدی ایکٹیویٹی ہم اسٹوڈنٹس کے لیے لا سکیں جن سے ان کی بھی گرومنگ ہو جائے. اور چونکہ ہمارے پاس ٹیم جو ہوتی ہے وہ بھی سارے ہمارے جو ٹیچرز ہیں سارے وہ بھی نارملی اسٹوڈنٹس ہی ہوتے ہیں یونیورسٹی لیول کے اور کالج لیول کے. تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ایسے ہم ایکٹیویٹیز کو ان کے سامنے لا سکے جن سے ان سب کی گرومنگ ہو سکے، وہ کچھ سیکھ سکے اور ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہو. تو کوشش کرتے ہیں کہ کبھی کبھار اگر وہ ایز اے وہ کہتے ہیں نا یوتھ، اگر ان کا کوئی بات ہو تو ہم سہ بھی لیتے ہیں، کبھی وہ ہماری بھی سن لیتے ہیں. تو ویسے کبھی ایسا کوئی سین ہوا نہیں ہے. کوشش ہم کرتے ہیں کہ ہم ایز اے ٹیم چلے، فرینڈلی ماحول، فرینڈلی ایٹماسفیئر میں ہم چلتے ہیں. اچھا، بلوچستان کے حوالے سے میں آپ کو ایک بات بتا دوں. یہاں پہ قبائل رہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور قبائل کا یہ کہ ان کا آدھا ایجوکیشن ان کے گھر میں، ان کا جو کلچر ہے، ان کا جو ثقافت ہے، وہاں سے ان کی جو دادی ہے، جو دادا ہے، جو نانا ہے، جو نانی ہے، وہاں سے بھی مل جاتا ہے. تو یہ میرے خیال میں آپ کو سپورٹ کر جاتا ہے. یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے. ہم یہاں پہ جتنے بھی ہمارے اکیڈمی میں جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ انتہائی رسپیکٹفل ہوتے ہیں. ٹیچرز بھی ایسے ہی ہے بالکل. وہ اپنے جو سب آرڈینیٹ ہوتے ہیں وہ اپنے ہیڈز کے جو ہے بڑی وہ رسپیکٹ شو کرتے ہیں. اسٹوڈنٹس ایسے ہی ہوتے ہیں. تو بالکل یہ ایک بڑا اہم فیکٹر ہے جو اپنا رول پلے کرتا ہے. ان کی تربیت گھر سے بھی ہوئی ہوتی ہے اور ٹیچرز کا بھی ان میں اپنا ایک پارٹ ہوتا ہے. تو یہ چیز تو بالکل ہے. تو جاوید صاحب کے بارے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جاوید صاحب کو بھی شاعری سے بہت زیادہ لگاؤ ہے. اب اگر میں ان کو امتحان میں ڈالنا نہیں چاہتا ہوں کہ آپ علامہ اقبال کا کوئی شاعری سنائیں، یا آپ غالب صاحب کا کوئی شاعری سنائیں، یا فیض احمد فیض کا سنائیں، لیکن ان کا جو پسندیدہ شاعر ہے وہ ہے حبیب جالب صاحب، کیونکہ انقلابی آدمی ہے بھائی. ہاں، تو میں اس طرح کرتا ہوں. آپ سے یہ میں جواب لوں گا، لیکن پہلے میں محمد بلال صاحب کو اردو شاعری کے لیے بلانا چاہ رہا ہوں. تو ہو جائے کلیپنگ. محترم اساتذہ کرام اور میرے علم کی سمندر کی بڑھتی ہوئی لہروں، السلام علیکم. آج میرا غزل کا عنوان ہے استاد کی عظمت. استاد کی عظمت کو ترازو میں نہ تولو، کیونکہ استاد ہر دور میں انمول رہا ہے. واہ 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 واہ. اپنے استاد کی تو کیا کر ادب، پڑھنا لکھنا سکھایا ہے استاد نے. اپنے ہر ایک دعا میں انہیں یاد رکھ،
क्योंकि रब से मिलाया है उस्ताद ने। वाह वाह। बस उस्ताद ही फिक्रमंद है सबके उरूज के लिए, यहाँ किसी को किसी का ख्याल थोड़ी है। मज़ा तो तब है किसी खाक के ज़र्रे को मुनव्वर कर दो, सिर्फ अपनी ज़ात को रोशन करना कमाल थोड़ी है। वाह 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 वाह। मिटाना पड़ता है खुद को कौम की तरक्की के लिए, मिटाना पड़ता है खुद को कौम की तरक्की के लिए, मुल्क का मुस्तकबिल सुनवारना आसान थोड़ी है। उस्ताद को इज्जत रब ने दी, तू कौन घटाने वाला है। उस्ताद को इज्जत रब ने दी, तू कौन घटाने वाला है। तेरा जुल्म बड़ा और हद से बड़ा अंजाम को जानने वाला है। वाह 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 वाह। उस्ताद आंखों की बेनाई है जो अंधेरे में राह दिखाता है, जिस रास्ते पे अगर चलना नहीं आता उस रास्ते पे चलना सिखाता है। कसम है शान वहदत की तुझे आबाद कर देगा, अदब उस्ताद की एक दिन तुझे उस्ताद कर देगा। वाह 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 वाह। दुनिया के हर शख्स से मुकाबला करो, लेकिन मुकाबला जब उस्ताद से हो तो पीछे हट जाओ। दुनिया के हर शख्स से मुकाबला करो, लेकिन मुकाबला जब उस्ताद से हो तो पीछे हट जाओ, क्योंकि हार तुम्हारे मुकद्दर होगी और यही कानून तुम्हारी फितरत होगी, और यही कानून तुम्हारी फितरत होगी। वस्सलाम। वाह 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 वाह। जनाब जावेद साहब, मैंने आपसे सवाल किया था जी सर, शायरी के बारे में। बिल्कुल सर, शायरी तो देखिए ये एक ज़िंदगी का एक अहम उनसर है, और बड़े बड़े शायर इकबाल साहब के बारे में आपने कहा, गालिब साहब के बारे में, लेकिन जो आपने कहा ना कि मेरा पसंदीदा शायर हबीब जालिब है, इसमें कोई शक नहीं। फैज़ साहब है, सहर लादनवी साहब है, और मतलब जो प्रोग्रेसिव एक सोच और फिक्र जिन्होंने दिया, ये मेरे पसंदीदा शायर हैं। इनकी किताबें भी पढ़ता हूँ और ख़ुद उनको स्टडी भी करता हूँ, फिर उन्हीं की सोच को जो है अपने सोच में जो है ना डल जाता हूँ। और डालने के बाद देखिए आपने तंजीम हुदा की खिदमत पेश की, ये एक तहरीक है। तो आप दूसरे लोगों को क्या कहेंगे कि वो भी आ जाए इस मैदान में, और इस तरह की और भी तंजीमें हर जगह पे, क्वेटा में पश्तूनाबाद भी है, शालदरा भी है, मरियाबाद भी है, खरोटाबाद भी है, जना रोड भी है, प्रिंस रोड भी है, तोगी रोड भी है, तो हज़ारा टाउन भी है, और क्या उसको मरियाबाद भी है, तो सबको आप ये नसीहत करेंगे या नहीं? सर मैं तो ये समझता हूँ कि देखिए अगर आप माशरे में चेंज चाहते हो जी और सोच और फिक्र की तब्दीली लाना चाहते हो, तो प्लेटफॉर्म्स होना चाहिए, और यही प्लेटफॉर्म्स है जो आपको समाजी सियासी शऊर फराम करते हैं, आपके अंदर इत्माद पैदा करते हैं, आपके अंदर बोलने की सलाहियत पैदा करते हैं, आप में एक सोच और फिक्र मुतहरिक करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि हर इलाके में इस तरह की तंजीमें होनी चाहिए, और एक संजीदा सोच के साथ नौजवानों को मोबिलाइज और मोटिवेट करना चाहिए, तो फिर माशरे के अंदर तब्दीली आ सकती है। इसी तरह मेरे पास एक बच्ची है आपकी इसी तंजीम की, और उनका नाम है तैयबा, और तैयबा ने शायरी की ज़बान में, फिर बरावी ज़बान में उन्होंने ये जो बलूचिस्तान है हमारा, जो सूबा है, जो बोलान है, जो कलात है, जो आरबुई है, जो ज़ियारत है, उन सब को इकट्ठा करके अपनी शायरी में ढाल दिया है। तो क्या ख्याल है, उनको सुना जाए? बेशक सुनना चाहिए। बल्कि जनाब तैयबा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम तैयबा है, मैं लेवल 1 क्लास में पढ़ती हूँ। आज मैं आप लोगों को एक नज़म सुनाना चाहती हूँ। अंत मसने बलोचिस्तान, अंत मसने बलोचिस्तान, ना बख्त के शूमिंगा, अंत मसने बलोचिस्तान, ना बख्त के शूमिंगा, अंत मसने बलोचिस्तान, ना उस्तो सोनिंगा, अंत मसने बलोचिस्तान, ना उस्तो सोनिंगा, अंत मसने बलोचिस्तान, लुट्टार पुलार कुंगुर ना खाकनास्तिये, नी बाटी वका बाता तकदीर न चपिए, नी सीना तो पाशिंगा, अंत मसने बलोचिस्तान, नी सीना तो पाशिंगा, अंत मसने बलोचिस्तान, अंत मसने बलोचिस्तान, अंत मसने बलोचिस्तान, फिर गिंगा लड़स ऐनो ची आंट करे गुलशन, फिर गिंगा लड़स ऐनो ची आंट करे गुलशन, अफसुर्दो मूंजाए ज़ेबा कना चिल्तन,
Arpullona kishkingan tumasne Balochistan. Arpullona kishkingan tumasne Balochistan. Antumasne Balochistan, Antumasne Balochistan. Na bakhta ki shuminga Antumasne Balochistan. Na usto soninga Antumasne Balochistan. अरसास तना रंगे अर आल बदल मसक ओ गान किफायत नन अर ख्याल बदल मसक धूकल पसलिकिंगा अंत मसने बलोचिस्तान धूकल पसलिकिंगा अंत मसने बलोचिस्तान अंत मसने बलोचिस्तान अंत मसने बलोचिस्तान ना बख्त के शूमिंगा अंत मसने बलोचिस्तान ना उस्तो सोनिंगा अंत मसने बलोचिस्तान अंत मसने बलोचिस्तान। तो नाजरीन, बच्चे बहुत ज़्यादा है, टीचर्स भी है, हमारे पास स्पीकर्स भी बहुत ज़्यादा है और वक्त जालिम बहुत कम है। तो इस तरह करते हैं, इस प्रोग्राम का फिर हम 2 हिस्से बना देंगे, ठीक है। तो आज के प्रोग्राम के आखिर में हम देखेंगे फिर एक ज़बरदस्त बलूची छाप और अगले हफ्ते फिर आपकी खिदमत में इन्हीं मेहमानों के साथ हाजिर होंगे। अगले हफ्ते तक अल्लाह हाफिज़, अल्लाह आप सब के हाफिज़ व नासिर हो। देखिएगा एक बलूची छाप।